شہری قائد میں یونیورسٹی روڈ ضلع انتظامیہ کی غفلتوں کے سبب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ علاقہ مکین، کاروباری افراد اور گزرنے والے ذہنی خوف سے دوچار ہیں۔ ٹریفک جام اور حادثات معمول بن گئے ہیں۔ یہ آئے دن ادھر ایکسیڈنٹ بھی ہوتے ہیں، روڈ بھی رکتا ہے، ٹریفک بھی، یہ ایک سال سے یہ ایسا پڑا ہوا ہے۔ اگر ادھر مٹی ڈال دیں تو کچھ بہتر ہو جائے۔ موٹر سائیکل پہ کتنی عورتیں گر گئی ہیں، ادھر سارے کام ہوتے ہیں لیکن ان کو خیال نہیں ہے۔ اطراف کے دکانداروں کا کہنا ہے کہ سڑک کی مرمت کے لیے متعدد بار ضلع انتظامیہ کو درخواستیں دیں، مگر حالت جوں کی توں ہے، جس کے باعث گھنٹوں ٹریفک جام رہتا ہے۔ ان کو خیال کرنا چاہیے، یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کرتے، بس وہی کر رہے ہیں کہ اپنا اپنا بنا رہے ہیں، کوئی کسی کا خیال نہیں کرتا۔ برسوں سے مرمت کی منتظر یونیورسٹی روڈ درسگاہوں کاروبار کے حوالے سے مصروف ترین شاہراہ ہے۔ متعدد حادثات کا باعث بننے والی بدحال یہ سڑک حکام بالا کی توجہ کی منتظر ہے۔ کیمرامین بلال حیدر کے ساتھ کمل فاطمہ، 24 نیوز، کراچی۔